انڈیا سے جو پارٹیشن سے ہم لوگ یہاں آئے تھے ہجرت کر کے, 365 گھر ہیں یہاں پہ حیدرآبادیوں کے. تو اس کے بعد ہم نے یہ بزنس شروع کیا. اب نام کیا رکھیں یہ سوچ رہے تھے, تو دکن سے تعلق تھا, حیدرآباد دکن سے تھا, تو دکن اچار گھر ہم نے نام رکھا اس کا. یہ میری دادی نے شروع کیا تھا 1950 میں, وہ مٹکے میں اچار بیچتی تھیں یہاں پہ. یہاں پہ بہت اس میں مردبان ہوتے تھے, حیدرآبادی ہم لوگ مردبان بولتے ہیں, مردبانوں میں اچار ہوتا تھا. اور اس کے بعد آہستہ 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 جدت آتی گئی, پیکنگ چینج ہوتی گئیں اور مختلف چیزیں برانڈ آتے رہے. دہلی نام اس لیے رکھا تھا, ہمارے اقارب اجداد سب دہلی سے ہجرت کر کے یہاں کراچی آئے تھے, تو اس کا نام ہمارے والد صاحب نے دہلی رکھا. جب سے ہم نے دکان کھولی ہے ہمیں کسی نے کبھی کوئی تنگ نہیں کیا کہ دہلی ربڑی ہاؤس کیوں نام لکھا ہے اس کا رکھا ہے. اور اللہ کا شکر ہے بڑے دور سے ہمارا نام پوچھ کے آتے ہیں لوگ یہاں ربڑی لینے. یہ وہاں تو وہ مسلم دشمن مسلمانوں کا فوبیا ہو گیا ان کو, کیا سمجھے, اور پاکستان فوبیا ہوا ہے انہیں, اس لیے وہ یہ کام کر رہا ہے. دیوالی کے تہوار ہوتا ہے اس میں لوگ یہاں سے مٹھائی یہ ربڑی وغیرہ لے کے جاتے ہیں. دیوالی ہو دسہرا ہو ان کا جو بھی ہوتا ہے یہ اپنے تہواروں پر یہاں سے سب لے کے جاتے ہیں. کرسمس ہوتا ہے کرسمس لے کے جاتے ہیں. بٹاٹا بڑا خاص اور اپنی مرچ ہے اور دال کے بڑے ہوتے ہیں وہ خاص طور پہ جو ہے وہ بنگلور میں ہی ہوتے ہیں. کہ ہماری جو کمیونٹی سے جو ہمارے ہیں ان کو ہمارے ایک پہچان پتہ چلے, کیونکہ ہمارے خاص آئٹم جو ہے دو تین وہ خاص بنگلور کے ہیں. یہ بیفور پارٹیشن میرٹ ایز نیم شوز, یہ دہلی سے تقریباً 2 گھنٹے کی ڈرائیو پہ ایک سٹی ہے. وہاں سے ہمارے جو اونرز ہیں ان کے فور فادر جو ہے وہاں سے بلانگ کرتے ہیں, اینڈ دے اسٹارٹیڈ اوور دیئر بیفور پارٹیشن, رائٹ, اینڈ دے انوینٹ دا سیخ کباب. اس کے بعد جب پارٹیشن ہوا پاکستان بنا تو بینگ اے مسلم یہ لوگ ٹرانسفر ہوئے یہاں پہ, مائگریٹ کیا پاکستان کراچی, اور پھر 1958 میں یہاں پہ آپریشن اسٹارٹ کیا. And then now the fourth generation is operating right now.